पान की दुकान मिलेगी, उस पे तंबाकू बिक रही होगी, सिगरेट भी बिक रही होगी, बीड़ी भी बिक रही होगी। थोड़ा सा और आगे जाएंगे, चूड़ियों की, लिपस्टिक की, क्रीम की दुकानें होंगी और वहां हमारी आपकी माँ बहनें बैठी हुई होंगी, खरीद रही होंगी, मर्दों से खरीदो फरोख्त कर रही होंगी। थोड़ा और आगे बढ़ोगे तो चाय की दुकान मिलेगी, चाय की दुकानों पर भी सिगरेट और बीड़ी और राज और खैनी, सूरती, ये सब तुम्हें बिकते हुए मिलेंगे। कुछ और आगे बढ़ोगे तो बाकायदा शराब की दुकानें भी तुम्हें मिलेंगी। कुछ और आगे बढ़ोगे बियर बार भी मिलेंगे। कुछ और आगे चलोगे तो जिस्मों को बेचने वाली लड़कियां और औरतें भी तुम्हें दावतें नजारा दे रही होंगी। आओ, चीप रेट में, सस्ते भी है, हाई रेट भी है, हम कॉल गर्ल भी है, हम हाई प्रोफाइल भी है, सारी चीजें मौजूद हैं। ये दुनिया में गुनाहों का जाल है। जैसे कांटों से बच बच के गुजरते हो, ऐसे ही दुनिया में गुनाहों से बच बच के चले जाओ। यही तकवा है। अगर एक आध गुनाह तुमसे हो जाए तो तुम अल्लाह से तौबा कर लिया करो। बिस्तर पे जब सोने के लिए जाओ तो पूरे दिन का हिसाब लिया करो। आज हमने दिन भर में कितनी अच्छाइयां की हैं, कितने गरीबों को हमने खाना खिलाया, कितने फकीरों को खाना खिलाया, कितना सदका और खैरात किया, कितने हमने नफली नमाजें पढ़ी, हमने कितनी अच्छाइयां की। और रात में जब सोने जाओ तो दिन भर का हिसाब लेते हुए ये भी सोचो कि आज हमने गुनाह कितने किए हैं। और जब सोने जाओ तो ये मत सोचो कि सुबह हम सही सलामत उठेंगे। अल्लाह के रसूल ने अब्दुल्लाह इब्न उमर से कहा था, कुन फिद दुनिया का अन्नका गरीबुन औ आबिरु सबील। आया अब्दुल्ला, दुनिया में एक मुसाफिर की तरह रहना, एक अजनबी की तरह रहना। जैसे मुसाफिर हमेशा किसी जगह नहीं रहता, 2-3 दिन कयाम किया और आगे बढ़ जाता है, ऐसी तुम्हें दुनिया में हमेशा नहीं रहना है। आए अब्दुल्ला, तुम एक मुसाफिर की तरह इस दुनिया में आए हो। आए अब्दुल्ला, इज़ा अस्बहत फला तंतज़िरिल मसा, जब सुबह सवेरे उठ जाया करो तो शाम का इंतजार न किया करो। पता नहीं शाम तक तुम मुर्दों में लिखे जाओ या जिंदों में लिखे जाओ। वइज़ा अमसैत फला तंतज़िरिस सबह, आए अब्दुल्ला, जब रात में बिस्तर पर सोने जाओ तो सुबह का इंतजार न किया करो। पता नहीं सुबह तक तुम्हारा शुमार मुर्दों में हो या जिंदों में हो। यह है तकवा, जिसको कुरान ने कहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिह, ऐ ईमानो वालो अल्लाह से डरो जैसा कि उससे डरने का हक है, जैसा कि उससे डरने का हक है। ट्रेन में सफर कर रहे हैं, जर्जी साहब की सीट लोअर बर्थ है, नीचे वाली है। मिडिल बर्थ पर एक और आदमी लेटा हुआ है और मिडिल बर्थ की ऊपर एक और सीट है, उस पर एक और आदमी लेटा हुआ है। रात में ट्रेन धड़ाधड़ चल रही है स्पीड से, लोगों ने लाइटें बंद कर रखी हैं अपनी कैबिन की। जर्जी साहब पेशाब करने के लिए उठे, लोअर बर्थ से टॉयलेट से वापस आए, अपनी बर्थ पर लेटना चाहते हैं लोअर बर्थ पर। अचानक नजर पड़ती है मिडिल बर्थ पर जो आदमी लेटा हुआ है, उसकी ऊपर वाली जेब में 2000 रुपए नोट की एक गड्डी है जो बाहर निकल रही है। जर्जिस साहब ने सोचा बहुत अच्छा मौका है, पूरा कोच सो रहा है, निकाल लूं। ये तो ऐसे सो रहा है कि इसके फरिश्तों को भी पता नहीं कि इसकी हालत क्या है, निकाल लेता हूं। जर्जिस साहब को डर भी है, कोई देख तो नहीं रहा है, देख रहे दाएं बाएं, कोई नहीं देख रहा, सब हर हर सो रहे हैं, अंधेरा है। एक नजर फिर देखा, कोई नहीं, सब सो रहे हैं, दाएं बाएं भी देखा, सब सो रहे हैं। 2-2 हजार रुपए नोट की गड्डी उसके जेब से निकल रही है। अचानक हाथ बढ़ा दिया, खींच रहे हैं धीरे से ताकि उठ ना जाए, धीरे धीरे खींच रहे हैं, लेकिन डर भी लग रहा है। एक बार और देख लूं, ट्रेन में तो देख लिया, ऊपर भी देख लूं। मिडिल बर्थ के ऊपर जो लेटा है आदमी, जब हम नोट की गड्डी निकाल रहे हैं, अचानक क्या देखता हूं कि ऊपर वाला आदमी मेरी हरकत देख रहा है। पूरी ट्रेन सो रही है, एक एक आदमी सो रहा है, लेकिन नोट निकालते वक्त देखा कि ऊपर जो बर्थ पे लेटा वो देख रहा है। वहीं रुक गया हाथ,
اب 2 ہی راستے ہیں صاحب، میں چور نہیں ہوں، پیسے نکل رہے تھے اندر کر رہا تھا، یا تو جھوٹ بولوں، ایک راستہ یہ ہے، یا دوسرا راستہ یہ ہے، سن بھائی اب تو بھی دیکھ لیا ہے تو آدھا تیرا آدھا میرا، کہنا کسی سے نہیں، ایک راستہ یہ ہے، لیکن نیت خراب ہو گئی، تجھے کیوں دوں گا، نکال تو میں رہا ہوں، تو ڈر یہ ہے کہ کہیں وہ چیخ نہ دے، بول نہ دے، اس لیے گڈی نکال رہے ہیں۔ تیسرا راستہ یہ کہ لے کے بھاگو اور چلتی ہوئی ٹرین سے کودو، اپنی جان کا زوخم میں کوئی نہیں ڈال سکتا ہے، اس لیے یہ خطرہ تو آپ مول لے نہیں سکتے۔ وہی 2 راستے، یا تو جھوٹ بول دو بھائی نکل رہی تھی ہم اندر کر رہے تھے، یا یہ کہو کہ نصف لی و نصف لکم، آدھا میرا آدھا تیرا، ہاف ہاف۔ جب اوپر والا آدمی آپ کی حرکت دیکھتا ہے تو آپ کی ہمت چوری کرنے کی نہیں ہوتی، آپ اس نوٹ کی گڈی کو اندر کر دیتے ہیں۔ ایک معمولی انسان جب آپ کے معمولی جرم کو دیکھتا ہے تو آپ جرم کرنے کی ہمت نہیں کرتے ہیں۔ شراب کی بوتل ہاتھ میں لیتے ہوئے، چوری کرتے ہوئے، زنا کرتے ہوئے، IPL کے میچ میں دڑے اور سٹا لگاتے ہوئے، اگر یہی خیال ایک مسلمان کے دل میں پیدا ہو جائے کہ دنیا کی ساری نگاہیں مجھے نہیں دیکھ رہی ہیں لیکن اللہ رب العالمین کی نگاہیں مجھے دیکھ رہی ہیں، وہ بصیر ہے، سمیع ہے، وہ سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے، سنتا ہے تو اتنا زیادہ سنتا ہے کہ کالی رات میں، کالے جنگل میں، کالے پہاڑ پہ چلنے والی کالی چیونٹی کے پیر کے رکھنے کی آہٹ کو بھی وہ اتنی بلندی سے سن لیتا ہے۔ کالی رات میں، کالے جنگل میں، کالے پہاڑ کے اوپر چلنے والی کالی چیونٹی کے پیر کے رکھنے کی بھی آواز وہ اتنی بلندی سے سن لیتا ہے۔ اور دیکھنے کا حال یہ ہے کہ وہ دیکھتا ہے تو سمندر کی تاریکی کے اندر بھی وہیل مچھلی جو 40 ٹن گوشت کھاتی ہے، ایک دن میں اس مچھلی کے پیٹ کے اندر بھی کتنے انڈے ہیں، ان انڈوں کی گنتی کتنی ہے، وہ اس کو بھی جانتا ہے اور اس کو بھی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، ہمیں میرے ماں باپ نہ دیکھ رہے ہو، ہمیں پولیس نہیں دیکھ رہی ہو، ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا ہو، لیکن اللہ کی ذات تو ہمیں دیکھ رہی ہے۔ اگر یہ تصور ہمارے اندر پیدا ہو جائے تو ہم گناہ کے قریب نہ جائیں۔ اسی کا نام تو تقویٰ ہے کہ ہم شراب نہیں، اللہ دیکھ رہا ہوں، تھوڑے ہٹ نہیں پیئیں گے، یہ ہے تقویٰ، ہم اللہ کے ڈر سے کوئی چیز چھوڑ دیں۔ یہ ہے خوبصورت لڑکی نے بلایا، آ جاؤ واٹس ایپ پہ، چلے آؤ، پتہ نہیں کیسی ہو، پہلے فوٹو بھیجو، دے دیا ہوں، نہیں کچھ اوپن بھیجو کھلا ہوا، تو اس نے وہ بھی بھیج دیا، لو لڑکی اچھی، چل دیے۔ تقویٰ تو تب ہے جب بستر پر اس کے ساتھ لیٹے ہو، دونوں اپنے کپڑے اتار رہے ہو اور اس وقت یہ خیال پیدا ہو جائے کہ دنیا کی ساری نگاہیں نہیں دیکھ رہی ہیں لیکن اللہ دیکھ رہا ہے، ہٹ لات مارے، ہٹ چل، آئی ہمارا ایمان خراب کرنے، اور اسی وقت وہاں سے نکل جائے۔ یہ ہے تقویٰ، یہ ہے جیسے قوم بنی اسرائیل میں اس شخص نے تقویٰ اختیار کیا تھا، اور بخاری شریف کی اس روایت کے مطابق جو ایک چچیرا بھائی اپنی چچیری بہن سے پیار کرنے لگا تھا، لیکن چچیری بہن کو کوئی مطلب نہیں تھا، اور جب اس کا باپ مر گیا تو وہ ایک دن بھوک مری کی شکایت لے کر اپنے بھائی کے پاس آئی اور کہتی ہے کہ میرے بھائی، تمہیں تو معلوم ہے کہ میرے باپ نہیں رہے اس دنیا میں، میرے شوہر کی طبیعت خراب ہے، بیمار ہے، بستر پر لیٹے ہوئے ہیں، میرے بچے بھوکے مر رہے ہیں، اگر کچھ مدد کر سکتے ہو تو کرو۔ اور آج موقع ملا اس آدمی کو، چچیرے بھائی کو، کہتا ہے، اے میری بہن، چچیری بہن، پوری زندگی تم سے جو بات نہیں کہہ سکا وہ آج کہہ رہا ہوں، چچا کی زندگی میں تمہیں نہیں پا سکا، میں تمہیں چاہتا ہوں، اگر تمہیں منظور ہو تو آج کی رات میرے پاس آ جانا، تب میں تمہیں اتنے دینار یا درہم میں تمہیں دے دوں گا۔ وہ ٹھکرا کے چلی گئی، لیکن وہاں گھر پہنچتی ہے تو اپنے شوہر کو دیکھتی ہے بیمار ہے، اپنے بچوں کو دیکھتی ہے کہ بھوکے ہیں، بیچاری مجبور ہو جاتی ہے، اور پھر وعدہ کر لیتی ہے کہ ٹھیک ہے، رات کی تاریکی میں ہم اپنے شوہر کو سلا کر، اپنے بچوں کو سلا کر تیرے پاس آ جائیں گے، لیکن تو مجھے تھوڑی سی مدد کر دے۔ اس نے 60 درہم دے دیے، اس نے لائی اور لا کر اپنے شوہر کو دوا علاج کرایا،
اپنے بچوں کو کھلا پلا کے سلا دیا، جو وعدہ کیا تھا وعدے پہ پہنچتی ہے۔ اس نے دروازہ کھولا، اپنے سینے سے لگایا، عورت کو اپنی چچیری بہن کو بستر پہ لے گیا۔ جیسے اس نے بستر پہ جا کر اس کے کپڑے اتارنے کی کوشش کی، یہ کانپنے لگی، تھررانے لگی۔ اس کے چچیرے بھائی نے کہا تم جب آئی تھی تو اتنا نہیں کانپ رہی تھی، تمہاری یہ حالت، جب اتنا ڈرو گی تو آگے کا کام کیسے ہوگا؟ ڈر چھوڑو، کچھ اپنے اندر کھلا پن لاؤ، ڈر ہٹاؤ، میرا سپورٹ کرو۔ اور یہ کہہ کر جیسے ہی اس نے ہاتھ بڑھایا، اس کی چچیری بہن نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا اتق اللہ یا ابن عم، آئے میرے چچا کے بیٹے اللہ سے ڈر جا۔ آج تک میرے چہرے کو بھی کسی نے نہیں دیکھا،